एयरपोर्ट के इमिग्रेशन काउंटर पर जब अचानक रियान ने मेरी तरफ देखकर कहा, अम्मी आप हमारे साथ नहीं जा सकती, तो ऐसा लगा जैसे वक्त एक लम्हे के लिए रुक गया हो। मेरे हाथ में पासपोर्ट था, बोर्डिंग पास था और वो छोटा सा बैग भी, जिसे मैंने कई दिन पहले खुशी खुशी तैयार किया था। आसपास खड़े लोग हैरत से मुझे देखने लगे, कुछ आपस में सरगोशियां करने लगे। कतार में खड़ी एक खातून ने अपने शौहर से आहिस्ता आवाज में कहा, देखो बेटा अपनी माँ को साथ ले जाने से इनकार कर रहा है। मेरे कानों में सब आवाजें पड़ रही थी, मगर मैं खामोश खड़ी रही। आंखों में नमी जरूर थी, लेकिन मैंने खुद को टूटने नहीं दिया। मेरा नाम जैनब है। मैं रावलपिंडी की एक पुरसुकून रिहाइश सोसाइटी में अपने 3 मंजिला अपार्टमेंट में अकेली रहती हूँ। मेरी बालकोनी से सामने का सब्ज बाग साफ दिखाई देता है, जहाँ सुबह की पहली रोशनी के साथ मैं चाय का कप लेकर खड़ी हो जाती हूँ। जिंदगी का बड़ा हिस्सा मैंने एक सरकारी स्कूल में बच्चों को पढ़ाते हुए गुजारा। चंद साल पहले रिटायर हुई और फिर अचानक मेरे शौहर सलीम इस दुनिया से रुखसत हो गए। वो रेलवे के एक जिम्मेदार ऑफिसर थे। अपनी जिंदगी में उन्होंने हर चीज तरतीब से रखी थी, घर, बचत, पेंशन और मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी। सब कुछ इनके जाने के बाद मेरे पास माली तौर पर किसी चीज की कमी नहीं थी, मगर दिल के अंदर एक खालीपन हमेशा रहता था। मेरी दुनिया का मरकज मेरा इकलौता बेटा रियान था। मैं समझती थी कि बुढ़ापे में वही मेरा सहारा बनेगा। शुरू में वाकई ऐसा ही था। वो रोज़ाना फ़ोन करता, मेरी खैरियत पूछता, दफ्तर जाते हुए मेरे हाथ का खाना साथ ले जाता। मगर इसकी शादी के बाद रफ्ता रफ्ता सब कुछ बदलने लगा। इसकी बीवी उरूज बेज़ाहिर बहुत खुश इखलाक और नफीस मिजाज थी। मेरे सामने अदब से पेश आती, चाय बनाकर देती और मेरा ख्याल रखने का तासीर देती। लेकिन कई बार मैंने इसकी बातों के कुछ ऐसे टुकड़े सुने जिन्होंने मेरे दिल में बेचैनी पैदा कर दी। एक शाम जब मैं इनके घर गई हुई थी, तो उरूज की आवाज़ कमरे से बाहर तक सुनाई दे रही थी। वो रियान से कह रही थी, तुम्हारी अम्मी के पास इतनी जमा पूंजी पड़ी है, आखिर वो इसका करेंगी क्या? आखिर सब कुछ हमारे ही काम आना है। रियान ने कोई वाज़ा जवाब नहीं दिया, लेकिन इसकी खामोशी ने मुझे परेशान कर दिया। इस दिन पहली बार मुझे महसूस हुआ कि शायद मेरे बारे में इनकी सोच बदल रही है। फिर भी मैंने दिल को समझाया कि शायद मैं ज़्यादा सोच रही हूँ। कुछ महीनों बाद रियान और उरूज ने मुझे खुशखबरी सुनाई कि इन्हें बैरून मुल्क मुस्तकबिल मुलाजिमत मिल गई है। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं मैं भी इनके साथ चली जाऊँ, ताकि अकेली ना रहूँ। मैं ये सुनकर खुशी से रो पड़ी। मुझे लगा शायद मेरे सारे खदशात गलत थे। कई हफ्तों तक हम सफ़र की तैयारी करते रहे। उन्होंने मेरे कागजात भी खुद संभाल लिए। बैंक की तफसीलात, शनाख्ती दस्तावेज़ात और दीगर ज़रूरी चीज़ें भी इनके पास रहने लगी। मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं था, आखिर वो मेरा बेटा था। लेकिन एयरपोर्ट पर खड़े होकर जब इसने अचानक मुझे साथ ले जाने से इनकार किया, तो वो मेरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। मैं अभी इस सदमे से संभल भी नहीं पाई थी कि इमिग्रेशन डेस्क पर मौजूद एक दरमियानी उम्र के ऑफिसर ने मुझे गौर से देखा और कहा, मोहतरमा बराहे करम मेरे साथ आइए। मैं हैरान थी मगर इसके साथ चल पड़ी। इसने मुझे एक छोटे से दफ्तर में बिठाया और कंप्यूटर स्क्रीन मेरी तरफ मोड़ दी। स्क्रीन पर मेरे नाम से होने वाली कई मशकूक माली सरगर्मियों की तफसीलात मौजूद थी। इसने संजीदा लहजे में कहा, फ़ौरन अपने तमाम बैंक कार्ड बंद करवाए, ऑनलाइन अकाउंट्स का पासवर्ड तब्दील करें और किसी भी लिंक पर क्लिक ना करें। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने कपकपाती आवाज़ में पूछा, क्या हुआ है? ऑफिसर ने गहरा सांस लिया और बोला, पिछले चंद घंटों से आपके अकाउंट से बड़ी रकम बैरून मुल्क मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही है। मज़ीद हैरत की बात यह है कि ये दरख्वास्तें आपकी सफरी दस्तावेज़ात और ज़ाती मालूमात इस्तेमाल करके की गई हैं। मैं कुर्सी पर साकित बैठी रह गई। मेरे जहन में एक ही सवाल गूंज रहा था, आखिर मेरी मालूमात तक रिसाई किसके पास थी? और इस सवाल का जवाब शायद इतना दूर नहीं था जितना मैं समझ रही थी। असल फासले तो शायद इस दिन शुरू हुए थे जब ईद के मौके पर मैंने रियान और इसकी बीवी उरूज को अपने घर दावत दी। कई दिन पहले से मैं तैयारियों में लग गई थी। सुबह से शाम तक किचन में खड़ी रहकर इनके पसंदीदा खाने बनाते रही। कश्मीरी पुलाव, चिकन कढ़ाई, गुलाब जामुन और वह खास खीर भी जो रियान बचपन से शौक से खाता आया था। मेरे दिल में अजीब से खुशी थी। मुझे लग रहा था शायद आज का दिन हमारे दरमियान जमी बर्फ को पिघला देगा।
शाम ढले जब दरवाजे की घंटी बजी तो मैं मुस्कुराते हुए बाहर आई, मगर दरवाजा खुलते ही मेरे चेहरे की रौनक मद्धम पड़ गई। रियान का चेहरा बेहद संजीदा था, जैसे वो किसी मजबूरी में आया हो। उरूज ने हस्बे मामूल मुस्कुराहट सजाई हुई थी, लेकिन इसकी आंखों में वो अपनायत नहीं थी जो कभी दिखाई दिया करती थी। खाने की मेज पर मैं माहौल खुशगवार बनाने की कोशिश करती रही, पर रियान ज्यादातर मोबाइल स्क्रीन में गुम रहा। कभी किसी पैगाम का जवाब देता, कभी किसी कॉल पर बात करने लग जाता। खाने के बाद मैंने हिम्मत करके धीरे से कहा, बेटा तुम दोनों अपनी जिंदगी में खुश रहो, मुझे इस पर खुशी है, लेकिन कभी कभार मेरे पास भी आ जाया करो। घर बहुत खामोश लगता है। मेरे अल्फाज खत्म भी ना हुए थे कि उरूज ने फौरन बात संभाल ली। आंटी हम तो कोशिश करते हैं, लेकिन आजकल जिंदगी बहुत मसरूफ हो गई है। हर वक्त जिम्मेदारियां ही जिम्मेदारियां हैं। इसके लहजे में नरमी कम और बेजारी ज्यादा थी। रियान ने भी सर उठाए बगैर कहा, अम्मी आप हर बात को दिल पर ले लेती हैं। हम बच्चे नहीं रहे, हमारी अपनी मसरूफियात भी हैं। वो जुमला मेरे दिल में तीर की तरह लगा। मैंने मजीद कुछ नहीं कहा। इनके जाने के बाद मैं खामोशी से किचन में गई, बर्तन धोती रही और आंसू खुद ब खुद बहते रहे। इस रात पहली बार मुझे अपने ही घर में अजनबियत महसूस हुई। मेरी एक दोस्त थी सलमा बेगम, वो भी बरसों पहले अपने शौहर को खो चुकी थी। अक्सर शाम को मेरे साथ पार्क में बैठती थी। कई बार दिल चाहा इन्हें सब कुछ बता दूं, मगर फिर खामोश रह गई। मुझे डर था कि लोग मेरे बेटे को नहीं, मुझे कसूरवार समझेंगे। फिर अचानक एक दिन रियान का फोन आया। इसकी आवाज़ गैर मामूली तौर पर नरम थी। इसने कहा, अम्मी हम चंद हफ्तों के लिए बैरून मुल्क जा रहे हैं, आप भी हमारे साथ चलें। काफ़ी अरसे से कहीं घूमने नहीं गए। मैं ये सुनकर खुशी से भर गई। दिल ने फौरन यकीन कर लिया कि शायद मेरा बेटा फिर से वही पुराना रियान बन रहा है। मैंने अगले ही दिन तैयारी शुरू कर दी। नए कपड़े खरीदे, अपना पुराना पासपोर्ट निकाला जो बरसों पहले मैंने अपने मरहूम शौहर के साथ सफ़र की उम्मीद में बनवाया था। मैं हर रोज़ सफ़र के ख्वाब देखती रही। जब मैंने ये खुशखबरी सलमा बेगम को सुनाई तो वो मुस्कुराकर बोली, देखा मैं कहती थी ना कि औलाद आखिर औलाद ही होती है। काश उस वक़्त मुझे मालूम होता कि कुछ मुस्कुराहटों के पीछे मंसूबे छुपे होते हैं। सफ़र वाले दिन रियान ने वादा किया था कि वो मुझे लेने आएगा, लेकिन सुबह सवेरे इसका फ़ोन आया। इसने कहा, अम्मी एक ज़रूरी काम आ गया है, आप सीधा एयरपोर्ट पहुंच जाए, हम वहीं मिलते हैं। मुझे अजीब सा लगा, मगर मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। टैक्सी मंगवाई और रवाना हो गई। पूरे रास्ते में दिल खुशी से भरा हुआ था। मैं सोच रही थी कि कितने बरसों बाद ज़िंदगी में कोई नया मंजर देखने को मिलेगा। लेकिन एयरपोर्ट पहुंचने के बाद जब तमाम रस्मी कार्रवाइयाँ मुकम्मल हो गई और मैं रवानगी के आखिरी मरहले तक पहुंची, तब किस्मत ने ऐसा पर्दा उठाया जिसने मेरी पूरी दुनिया बदल दी। इस छोटे से दफ्तर में जहां मुझे एक सिक्योरिटी ऑफिसर इमरान लेकर आया था, मेरे हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। इसने मेरे सामने पानी रखा और कंप्यूटर की स्क्रीन मेरी तरफ मोड़ दी। मोहतरमा बराहे करम गौर से देखिए, इसने संजीदगी से कहा। स्क्रीन पर मेरी ज़ाती मालूमात खुली हुई थी। मेरे पासपोर्ट, शनाख्ती दस्तावेज़ात और बैंक रिकॉर्ड से जुड़ी दर्जनों मशकूक सरगर्मियाँ दर्ज थी। इमरान ने मज़ीद बताया, आज सुबह आपकी शनाख्त इस्तेमाल करते हुए या गैर मुल्की मालियाती प्लेटफॉर्म पर अकाउंट बनाने की कोशिश की गई है। सिर्फ यही नहीं, गुज़िश्ता कई घंटों से आपके मोबाइल नंबर पर बार बार खुफिया तस्दीकी कोड भेजे जा रहे हैं। कोई शख्स मुसलसल आपकी बैंकिंग सिस्टम तक रिसाई हासिल करने की कोशिश कर रहा है। मेरी सांस जैसे रुक गई। मैंने कपकपाती आवाज़ में पूछा, लेकिन मेरी मालूमात तक पहुंचा कौन है? इमरान ने चंद लम्हे खामोश रहकर स्क्रीन पर एक और रिकॉर्ड खोला। इसके बाद जो नाम मेरे सामने जाहिर हुआ, इसे देखकर मेरे हाथ से पानी का गिलास ज़मीन पर गिर पड़ा, क्योंकि वो नाम किसी अजनबी का नहीं था। लेकिन ये सब हो कैसे सकता है? मेरी आवाज़ बेख्तियार काम गई। सिक्योरिटी ऑफिसर इमरान ने चंद लम्हे खामोश रहकर कहा, अगर आपको बैंक की तस्दीकी पैगामात नहीं मिल रहे तो दो ही अमकानात हैं। या तो आपके फ़ोन में कोई ऐसा प्रोग्राम नस्ब किया गया है जो मखसूस पैगामात को छुपा देता है, या फिर किसी को आपके मोबाइल तक मुसलसल रिसाई हासिल है। इसकी बात सुनकर मेरा दिल ज़ोर से धड़का। मैंने बेख्तियार सोचा कि मेरे फ़ोन को तो सिर्फ चंद ही लोग हाथ लगाते थे, और इनमें सबसे नुमाया नाम रियान और उरूज का था। इमरान ने मेरी आंखों में फैलती हुई घबराहट देखी, मगर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया।
اس نے نہایت سنجیدگی سے کہا، میرا مشورہ ہے کہ آپ فوراً اپنے تمام بینک اکاؤنٹس محفوظ کریں، انٹرنیٹ بینکنگ بند کروائیں، کارڈز بلاک کروائیں اور ہر وہ ایپ غیر فعال کر دیں جس کے ذریعے مالی لین دین ہوتا ہے۔ میں نے فوراً اپنا موبائل نکالا، انگلیاں اتنی بری طرح کانپ رہی تھی کہ نمبر ملانا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ کچھ دیر بعد بینک کے نمائند سے رابطہ ہوا۔ شناخت کی تصدیق کے بعد میں نے سخت لہجے میں کہا کہ میرے تمام آن لائن مالی ذرائع فوری طور پر معطل کر دیے جائے۔ چند منٹ بعد نمائندے نے تصدیق کی کہ تمام کارڈز اور آن لائن سہولیات عارضی طور پر بند کر دی گئی ہیں۔ اگرچہ اس خبر سے مجھے کچھ اطمینان ملا، لیکن میرے اندر خوف پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا تھا۔ عمران نے آہستہ آواز میں کہا، اب آپ خاموشی سے گھر واپس جائیں، کسی پر اعتماد مت کیجیے، اور جب تک حقیقت سامنے نہ آ جائے کسی کو یہ نہ بتائیں کہ آپ کو کیا معلوم ہوا ہے۔ میں نے بے چینی سے پوچھا، لیکن میرا بیٹا اور بہو باہر میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ اس نے گہری نگاہوں سے میری طرف دیکھا اور بولا، میڈم، بعض اوقات سب سے بڑا خطرہ باہر نہیں، بہت قریب ہوتا ہے۔ اس جملے نے میرے دل میں عجیب سا خوف پیدا کر دیا۔ میں ایئرپورٹ سے نکلی، لیکن روانگی والے دروازے کی طرف نہیں گئی۔ میں نے نہ ریان کو تلاش کیا نہ عروج کو فون کیا۔ سیدھی ٹیکسی میں بیٹھی اور گھر کا پتہ بتا دیا۔ واپسی کا پورا سفر ایک بھیانک خواب جیسا تھا۔ ذہن میں ایک ہی سوال گردش کر رہا تھا، کیا یہ سب واقعی اتفاق تھا یا پھر کئی مہینوں سے میرے ساتھ کوئی کھیل کھیلا جا رہا تھا؟ گھر پہنچی تو شام کے سائے پورے اپارٹمنٹ پر پھیل چکے تھے۔ خاموشی ایسی تھی جیسے دیواریں بھی سانس روکے کھڑی ہو۔ میں نے سوٹ کیس ایک طرف رکھا اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر بعد میں نے ہمت کر کے موبائل کھولا اور اپنے مالی ریکارڈ دوبارہ دیکھنے لگی۔ اس مرتبہ میں نے ہر پیغام غور سے پڑھا۔ پہلے تو چند معمولی لین دین نظر آئے، لیکن پھر ایک ایک کر کے ایسے تفصیلات سامنے آنے لگی جنہوں نے میرے ہوش اڑا دیے۔ کئی مہینوں سے مختلف تاریخوں پر چھوٹی چھوٹی رقموں منتقل کی جا رہی تھی، اتنی کم کہ شاید عام حالات میں کوئی توجہ نہ دیتا، لیکن جب میں نے سب کو جمع کیا تو رقم لاکھوں میں جا پہنچی۔ میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ مجھے ان میں سے ایک بھی لین دین یاد نہیں تھا۔ میں نے مزید تلاش شروع کی۔ اچانک مجھے موبائل کی سیٹنگز میں ایک عجیب سا فولڈر نظر آیا جو پہلے کبھی میری نظر سے نہیں گزرا تھا۔ اس کا نام تھا نجی اطلاعات۔ تجسس اور خوف کے ملے جلے احساس کے ساتھ میں نے اسے کھولا۔ فولڈر کھلتے ہی میری سانس رک گئی۔ اندر بینک کے سینکڑوں پیغامات موجود تھے، ہر وہ تصدیقی کوڈ، ہر وہ انتباہ، ہر وہ اطلاع جو مجھے کبھی موصول ہی نہیں ہوئی تھی، وہاں محفوظ پڑی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے جان بوجھ کر تمام اہم پیغامات میری نظروں سے اوجھل کر دیے ہوں۔ میں ایک ایک پیغام پڑھتی گئی اور میرا دل بڑھتا گیا۔ پھر اچانک ایک مخصوص پیغام پر میری نظر رک گئی۔ اس پیغام کے نیچے ایک ای میل ایڈریس درج تھا جہاں تمام مالی نوٹیفیکیشن خود کار طور پر فارورڈ کیے جا رہے تھے۔ میں نے ای میل ایڈریس دوبارہ پڑھا، پھر تیسری بار پڑھا، اور اگلے ہی لمحے میرے ہاتھ سے فون پھسل کر فرش پر جا گرا، کیونکہ وہ ای میل کسی اجنبی کا نہیں تھا، وہ عروج کے ذاتی ای میل اکاؤنٹ سے منسلک تھا۔ اور پہلی بار مجھے یقین ہونے لگا کہ یہ صرف پیسوں کی چوری نہیں تھی، بلکہ میرے خلاف کئی مہینوں سے ایک سوچا سمجھا منصوبہ تیار کیا جا رہا تھا۔ میں کافی دیر تک صوفے پر بیٹھی رہی۔ پورا گھر تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا، مگر مجھ میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ اٹھ کر بتی جلا سکوں۔ میرے ذہن میں بار بار ایک ہی بات گردش کر رہی تھی، وہ خفیہ فولڈر میرے فون میں خود بخود نہیں بننا تھا۔ کسی نے جان بوجھ کر اسے بنایا تھا، کسی نے بہت سوچ سمجھ کر میرے بینک کے پیغامات، تصدیقی کوڈز اور مالی اطلاعات مجھ سے چھپا رکھی تھی تاکہ مجھے کچھ معلوم نہ ہو سکے۔ جو میں یہ سوچتی جا رہی تھی ویسے ویسے میرے دل میں خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ اچانک میرا فون بج اٹھا۔ اسکرین پر آریان کا نام چمک رہا تھا۔ میں نے گہرا سانس لیا اور خود کو پرسکون ظاہر کرتے ہوئے کال اٹھا لی۔ دوسری طرف سے فوراً اس کی ناراض آواز سنائی دی، امی آپ کہاں چلی گئی تھی؟ ہم پورے ایئرپورٹ پر آپ کو ڈھونڈتے رہے، آپ کی وجہ سے ہمارا سارا پروگرام خراب ہو گیا۔ میں نے اپنے جذبات چھپاتے ہوئے آہستہ سے کہا، بیٹا میری طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی، اس لیے واپس گھر آ گئی۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، کم از کم ایک فون تو کر دیتی۔ خیر اب ہم کل والی فلائٹ سے جا رہے ہیں۔ پھر اچانک اس نے ایک ایسی بات کہی جس نے میرے دل کی دھڑکن تیز کر دی۔ اس نے کہا، ویسے آج بینک والوں کا فون آیا تھا، وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ نے اپنے کارڈز اور آن لائن سہولتیں کیوں بند کروائی ہیں۔ میں چونک گئی۔
मैंने फौरन पूछा, बैंक ने तुम्हें फोन क्यों किया? इसने हंसते हुए जवाब दिया, अम्मी आप भूल गई हैं, पिछले साल आपके अकाउंट में हंगामी राबिते के तौर पर मेरा नंबर शामिल किया गया था। अगर आपसे राबिता ना हो सके तो वो मुझे कॉल करते हैं। मेरे हाथ ठंडे पड़ गए। मुझे ऐसे किसी दरख्वास्त या तब्दीली का कोई इल्म नहीं था। अगर वाकई इसका नंबर मेरे अकाउंट के साथ मुंसलिक था तो इसका मतलब ये था कि वो मेरे माली मामलात के बारे में बहुत कुछ जान सकता था। मैंने अपनी घबराहट छुपाते हुए सिर्फ इतना कहा, अच्छा बेटा अपना ख्याल रखना। तब इसने एक और बात छेड़ी, अम्मी वापसी पर आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। हम एक नया लग्जरी अपार्टमेंट खरीद रहे हैं और पहली अदायगी के लिए कुछ रकम दरकार होगी। उम्मीद है आप हमारी मदद करेंगे। फ़ोन बंद हो गया मगर इसके अल्फाज मेरे जहन में गूंजते रहे। मैं काफ़ी देर तक खामोश बैठी रही। अब मुख्तलिफ वाक़यात एक दूसरे से जुड़ने लगे थे। मेरे अकाउंट से गायब होने वाली रकमों, खुफिया पैगामात, बैंक के साथ मुंसलिक नंबर और नए घर के लिए अचानक रकम की ज़रूरत, सब कुछ एक ही सिमत इशारा कर रहा था। मगर मेरा दिल अब भी यकीन करने के लिए तैयार नहीं था। एक माँ के लिए यह मान लेना आसान नहीं होता कि इसका अपना बेटा इसके साथ धोखा कर सकता है। अगली सुबह मैं भारी दिल के साथ पार्क में चहलकदमी के लिए गई। वहां मेरी पुरानी दोस्त सलमा बेगम मौजूद थी। उन्होंने मुझे देखते ही महसूस कर लिया कि मैं किसी शदीद परेशानी में हूँ। पहले तो मैं खामोश रही, लेकिन फिर मेरे जब्त का बंधन टूट गया। मैंने इन्हें एयरपोर्ट से लेकर बैंक के पैगामात और आर्यन के फ़ोन तक हर बात तफसील से बता दी। वो पूरी तवज्जो से सुनती रही। जब मैं खामोश हुई तो उन्होंने मेरा हाथ मजबूती से थामा और कहा, ज़ैनब अब सिर्फ अंदाजों से काम नहीं चलेगा, तुम्हें हकीकत जाननी होगी। फिर उन्होंने मुझे एक नौजवान का पता दिया जिसका नाम हारिस था। वो मोबाइल सिक्योरिटी और डिजिटल फ्रेंसिक के शोबे में काम करता था और अपनी ईमानदारी के लिए मशहूर था। सलमा बेगम ने मुझे सख्ती से नसीहत की, अभी आर्यन या इसकी बीवी को कुछ मत बताना, खामोश रहो, मुशाहिदा करो और पहले सच तक पहुंचो। इसी दोपहर में शहर के एक बड़े शॉपिंग सेंटर पहुंची। वहां लोगों का रश था, बच्चे खेल रहे थे और दुकानों में मामूल की गहमा गहमी थी। मगर मेरे दिल में अजीब सा बोझ था। मैं सीधी इस मोबाइल सर्विस सेंटर गई जहां हारिस काम करता था। काउंटर के पीछे एक संजीदा और बावकार नौजवान बैठा था। मैंने इसे सलाम किया और कहा, बेटा मुझे आपसे एक ज़ाती मसले के बारे में बात करनी है। इसने एहतराम से कुर्सी की आगे खिसकाई और बोला, जी ज़रूर, आप आराम से बैठें और बताएं क्या बात है। मैंने अपना फ़ोन इसके सामने रख दिया और शुरू से आखिर तक पूरी कहानी सुना दी। वो बगैर टोके खामोशी से सुनता रहा। जब मैं अपनी बात मुकम्मिल कर चुकी तो इसने फ़ोन हाथ में लिया, चंद लम्हे गौर से देखा और संजीदा लहजे में कहा, अगर आपकी बात दुरुस्त है तो फिर यह सिर्फ आम मसला नहीं लगता। मुझे आपका फ़ोन तफसील से चेक करना होगा। हो सकता है इसमें कोई ऐसा सॉफ्टवेयर निस्ब हो जिसके ज़रिए आपकी सरगर्मियों पर नज़र रखी जा रही हो। हारिस ने मेरा फ़ोन अपने कंप्यूटर के साथ जोड़ा और खामोशी से काम में मसरूफ़ हो गया। कभी वो मुख्तलिफ प्रोग्राम चलाता, कभी स्क्रीन पर नमूदार होने वाली तफसीलात का जायज़ा लेता। तकरीबन 1 घंटे बाद इसके चेहरे के तासरात बदल गए। वो कुर्सी से सीधा होकर बैठा और संजीदा नज़रों से मेरी तरफ देखने लगा। मोहतरमा ज़ैनब, मुझे अफसोस है लेकिन आपके फ़ोन में कुछ ऐसी चीज़ें मिली हैं जो किसी आम सारिफ के फ़ोन में नहीं होनी चाहिए। मेरा दिल ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने बेचैनी से पूछा, क्या मिला है? इसने स्क्रीन मेरी तरफ घुमाई और बोला, सबसे पहले यह खुफिया प्रोग्राम निस्ब किया गया है जो आपके अहम पैगामात और बैंक नोटिफिकेशन को खुदकार तौर पर दूसरी जगह मुंतकिल कर रहा था। दूसरी चीज़ एक निगरानी का सॉफ्टवेयर है जो आपकी सरगर्मियों का रिकॉर्ड महफूज करता रहा है। और तीसरी और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि आपके फ़ोन में रिमोट रिसाई का निज़ाम मौजूद था, यानी कोई शख्स दूर बैठकर भी आपके मोबाइल तक रिसाई हासिल कर सकता था। मेरे हाथ बेख्तियार कांपने लगे। ये सब कैसे मुमकिन है? हारिस ने गहरा सांस लिया। यह हादसाती तौर पर नहीं हो सकता। किसी ने जानबूझकर आपका फ़ोन हासिल किया, इसे कुछ वक्त के लिए अपने पास रखा और फिर ये तमाम चीज़ें इंस्टॉल की। इसी लम्हे मेरे जहन में एक पुराना मंजर उभरा। चंद माह पहले सानिया ने मुस्कुराते हुए कहा था, अम्मी आपका फ़ोन बहुत सुस्त चल रहा है, मुझे दीजिए, मैं इसे ठीक कर देती हूँ। इस दिन मेरा फ़ोन तकरीबन 1 घंटे तक इसके पास रहा था। मेरी आंखों में आंसू आ गए। हारिस ने नरमी से कहा, अब आप सबसे पहले नया फ़ोन इस्तेमाल करें, तमाम पासवर्ड तब्दील करें और किसी वकील या कानूनी मशीर से ज़रूर राबिता करें।
اگر یہ سب خاندان کے اندر سے ہو رہا ہے تو معاملہ بہت سنگین ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس نے میرا فون مکمل طور پر صاف کر دیا، تمام مشکوک پروگرام ختم کر دیے اور مجھے ضروری حفاظتی ہدایت بھی دی۔ گھر واپسی کے پورے راستے میں میرا ذہن ایک ہی سوال میں الجھا رہا۔ اگر یہ سب سچ ہے تو پھر اصل منصوبہ کیا تھا؟ شام ڈھل چکی تھی جب میں اپنے اپارٹمنٹ پہنچی۔ سیدھے اپنے کمرے میں جانے کے بجائے نہ جانے کیوں میرے قدم اس کمرے کی طرف اٹھ گئے جو کبھی میرا بیٹا اذان استعمال کیا کرتا تھا۔ شادی کے بعد وہ مستقل طور پر وہاں نہیں رہتا تھا، لیکن جب کبھی دیر ہو جاتی تو وہ اس کی بیوی ثانیہ وہی رات گزار لیتے تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی ایک عجیب سے خاموشی محسوس ہوئی۔ میں نے آہستہ آہستہ الماری کھولی۔ اوپر والے خانے میں چند پرانے کپڑے رکھے تھے، دوسرے خانے میں یونیورسٹی کی سرٹیفکیٹ، چند پرانی تصویریں اور بیکار کاغذات موجود تھے۔ لیکن جب میں نے نیچے والا دراز کھولا تو میری نظر ایک موٹی نیوی بلو فائل پر جا کر رک گئی۔ نہ جانے کیوں میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں فائل اٹھا کر بستر پر بیٹھی اور اسے کھول دیا۔ پہلا صفحہ دیکھتے ہی میری سانس رک گئی۔ وہ یہ قانونی دستاویز کا مسودہ تھا۔ اس میں درج تھا کہ میں اپنی تمام جائیداد، بینک اکاؤنٹ، سرمایہ کاری اور مالی اختیارات اپنے بیٹے اذان کے حوالے کر رہی ہوں۔ دستاویز تقریباً مکمل تھی۔ میرا نام درج تھا، میرا پتہ درج تھا، شناختی معلومات درج تھی۔ صرف ایک چیز غائب تھی، میرے دستخط۔ میرے ہاتھ بری طرح کانپنے لگے۔ میں نے اگلا صفحہ پلٹا۔ اس میں میرے بینک ریکارڈز کی نقل موجود تھی، پھر سرمایہ کاری کی تفصیلات، پھر گھر کے ملکیتی کاغذات، پھر بیمہ دستاویزات۔ میری پوری زندگی کی محنت جیسے کسی نے خاموشی سے ایک فائل میں جمع کر لی تھی۔ میں ایک صفحہ دیکھتی رہی تھی اور میرے اندر کا خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ پھر اچانک ایک کاغذ میری نظر سے گزرا جس پر مختلف نوٹس ہاتھ سے لکھے ہوئے تھے۔ میں نے ان تحریر کو غور سے دیکھا۔ یہ ثانیہ کی لکھائی تھی۔ میں اسے فوراً پہچان گئی۔ کاغذ پر مختلف مراحل درج تھے، کون سی دستاویز کب حاصل کرنی ہے، کن معلومات تک رسائی درکار ہے، کن اکاؤنٹس کے قوائف مکمل ہو چکے ہیں اور کون سے مرحلے باقی ہیں۔ میرے سامنے اب کوئی غلط فہمی باقی نہیں رہی تھی۔ یہ محض پیسوں کا معاملہ نہیں تھا، یہ ایک طویل منصوبہ بندی تھی، یہ ایسی سازش جو مہینوں سے خاموشی کے ساتھ تیار کی جا رہی تھی۔ میں بستر کے کنارے بیٹھی فائل کو دیکھتی رہی۔ آنسو بار بار آنکھوں سے بہہ رہے تھے، مگر اب ان میں صرف دکھ نہیں تھا، ان میں غصہ بھی شامل ہو چکا تھا۔ میں نے اپنی پوری جوانی اپنے بیٹے کے لیے وقف کر دی تھی، اس کی تعلیم کے لیے اپنی خواہشات قربان کی تھی، شوہر کے انتقال کے بعد اکیلے ہر ذمہ داری اٹھائی تھی، اس کی شادی میں اپنی جمع پونجی کا بڑا حصہ خرچ کر دیا تھا، اور آج پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ شاید وہ لوگ میرے پیار کو کمزوری سمجھ بیٹھے تھے، لیکن انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ ایک ماں جب سچ جان لیتی ہے تو پھر خاموش ضرور رہتی ہے مگر بے بس نہیں رہتی۔ اور اسی لمحے میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب اگلا قدم میرا ہوگا اور اس بار کھیل ان کے اصولوں پر نہیں کھیلا جائے گا۔ اور آج جب میں نے پوری تصویر کو جوڑ کر دیکھا تو میرا دل اندر تک زخمی ہو گیا۔ جس بیٹے کے لیے میں نے اپنی جوانی قربان کر دی تھی، جس کے لیے ہر مشکل برداشت کی تھی، آج وہی میری زندگی بھر کی کمائی پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا جیسے میرے وجود کا سارا سہارا ٹوٹ گیا ہو، لیکن پھر میں نے خود کو سنبھالا۔ میں نے آنسو صاف کیے، گہری سانس لی اور آئینے میں خود کو دیکھ کر آہستہ سے کہا، زینب اب رونے کا وقت ختم ہو چکا ہے، اب تمہیں مضبوط بننا ہوگا۔ میں نے فوراً اس فائل کے تمام صفحات کی تصویریں اپنے نئے محفوظ فون سے لے لیے۔ ہر دستاویز، ہر نوٹ، ہر مشکوک کاغذ کی الگ الگ کاپی محفوظ کی۔ پھر میں نے انہیں 2 مختلف آن لائن اسٹوریج اکاؤنٹس میں محفوظ کر دیا تاکہ اگر ایک جگہ سے کچھ حذف بھی ہو جائے تو ثبوت باقی رہیں۔ اس کے بعد میں نے فائل دوبارہ اسی دراز میں رکھ دی جہاں سے نکالی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اذان یا ثانیہ کو ذرا بھی شک ہو کہ مجھے ان کے منصوبے کا علم ہو چکا ہے۔ پھر میں نے اپنے تمام اکاؤنٹس کے پاس ورڈ تبدیل کیے، بینکنگ ایپ نئے سرے سے انسٹال کی اور مکمل مالی ریکارڈ ڈاؤن لوڈ کیا۔ جب میں نے پچھلے کئی مہینوں کی تفصیلات غور سے دیکھی تو ایک نئی حقیقت سامنے آئی۔ صرف ایک بڑی رقم ہی غائب نہیں ہوئی تھی بلکہ درجنوں چھوٹے چھوٹے لین دین بھی ہوئے تھے۔ ہر بار اتنی کم رقم نکالی گئی تھی کہ عام آدمی شاید توجہ ہی نہ دیتا، لیکن جب میں نے سب کو جمع کیا
تو مجموعی رقم حیران کن حد تک زیادہ تھی۔ میرا دل ڈوب گیا۔ یہ صرف چوری نہیں تھی، یہ ایک مسلسل منصوبہ تھا جو بہت احتیاط سے انجام دیا جا رہا تھا۔ میں نے کچن میں جا کر پانی پیا، پھر واش روم میں جا کر چہرے پر ٹھنڈا پانی ڈالا۔ جب میں نے آئینے میں خود کو دیکھا تو چہرہ تھکا ہوا اور آنکھیں سوجی ہوئی تھی، مگر ان آنکھوں میں اب بے بسی نہیں تھی، وہاں ایک نیا عزم پیدا ہو چکا تھا۔ اسی شام میں نے اپنی دوست سلمہ بیگم کو فون کیا اور کہا کہ میں ایسے وکیل کی ضرورت ہے جو مالی فراڈ اور خاندانی تنازعات کے معاملات سمجھتا ہو۔ انہوں نے فوراً ایک نام بتایا، عدنان عباسی۔ انہوں نے کہا کہ وہ برسوں سے ایسے مقدمات دیکھ رہے ہیں جن میں بزرگ افراد کو مالی نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد ان کا نمبر میرے موبائل پر آ گیا۔ میں نے ہمت کر کے کال ملائی۔ چند گھنٹیوں کے بعد ایک سنجیدہ اور پر اعتماد آواز سنائی دی۔ جی، عدنان عباسی بات کر رہا ہوں۔ میں نے مختصر الفاظ میں پوری صورتحال بیان کی۔ ایئرپورٹ کا واقعہ، خفیہ سافٹ ویئر، مشکوک لین دین، جعلی دستاویزات اور وہ فائل جس میں میری جائیداد سے متعلق منصوبہ بندی موجود تھی۔ وہ پوری توجہ سے سنتے رہے۔ جب میں خاموش ہوئی تو انہوں نے نہایت سنجیدگی سے کہا، محترمہ زینب، یہ معاملہ آپ کی سوچ سے کہیں زیادہ سنگین ہے۔ اگر ثبوت درست ہے تو اس میں مالی بددیانتی، شناخت کے غلط استعمال اور سائبر مداخلات جیسے عناصر شامل ہیں۔ میں خاموشی سے ان کی بات سنتی رہی۔ انہوں نے مزید کہا، اس وقت سب سے اہم چیز جذبات نہیں بلکہ حکمت عملی ہے۔ آپ کسی سے بحث نہ کریں، کسی پر الزام نہ لگائیں اور نہ ہی انہیں اندازہ ہونے دیں کہ آپ کو حقیقت معلوم ہو چکی ہے۔ پھر انہوں نے مجھے چند ضروری اقدامات بتائے۔ پہلا، تمام مالی ریکارڈ اور ثبوت الگ محفوظ کیے جائے۔ دوسرا، بینک سے مکمل تفصیلی اسٹیٹمنٹ حاصل کی جائے۔ تیسرا، یہ قانونی بیان تیار کیا جائے جس میں واضح ہو کہ آپ نے اپنی مرضی سے کسی کو مالی یا جائیدادی اختیارات منتقل نہیں کیے۔ اور چوتھا، اگلے دن ان کے دفتر میں ملاقات کی جائے تاکہ مکمل منصوبہ بنایا جا سکے۔ اگلی صبح میں مقررہ وقت پر ان کے دفتر پہنچی۔ دفتر ایک جدید کاروباری عمارت کی بالائی منزل پر واقع تھا۔ استقبالیہ پر سکون اور منظم تھا۔ دیواروں پر مختلف قانونی اسناد واضح تھی۔ میں انتظار گاہ میں بیٹھی تھی کہ ایک معاون میرے پاس آیا اور احترام سے بولا، محترمہ زینب، سر آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں اس کے پیچھے چلتی ہوئی ایک کشادہ کمرے میں داخل ہوئی۔ عدنان عباسی میز کے پیچھے بیٹھے کچھ فائلیں دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے مسکرا کر میرا استقبال کیا اور بیٹھنے کا اشارہ کیا، لیکن جیسے ہی میں کرسی پر بیٹھی انہوں نے اپنی میز کی دراز کھولی، ایک دستاویزات نکالی اور میری طرف بڑھا دی۔ اسے غور سے دیکھیں۔ میں نے کاغذ ہاتھ میں لیا۔ پہلے چند سیکنڈ تک مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، پھر میری نظریں نیچے موجود نام پر جا کر رک گئی اور اگلے ہی لمحے میرے چہرے کا رنگ اڑ گیا، کیونکہ وہ دستاویزات صرف میرے بیٹے اور بہو کے منصوبے سے متعلق نہیں تھی، بلکہ اس میں ایک تیسرے شخص کا نام بھی شامل تھا، ایسا شخص جس پر مجھے زندگی بھر مکمل بھروسہ رہا تھا۔ اگلی صبح میں مقررہ وقت پر وکیل عدنان عباسی کے دفتر پہنچی۔ دفتر بڑا نہیں تھا لیکن انتہائی منظم اور باوقار محسوس ہوتا تھا۔ دیواروں پر مختلف قانونی اسناد اور اعزازی سرٹیفکیٹس آوازاں تھیں جو ان کے طویل تجربے کی گواہی دے رہے تھے۔ وہ سفید قمیض میں ملبوس تھے اور ان کے انداز میں غیر معمولی سنجیدگی تھی۔ انہوں نے مجھے احترام سے بٹھایا اور کہا، محترمہ زینب، اب جذبات سے زیادہ ثبوت اہم ہے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے مجھے دکھائیے۔ میں نے اپنا فون نکالا اور ایک کر کے تمام دستاویزات ان کے سامنے رکھ دیے۔ خفیہ اختیاراتی دستاویزات کی تصاویر، ثانیہ کے ہاتھ سے لکھی ہوئی منصوبہ بندی، بینک کے تفصیلات، مشکوک لین دین کے ریکارڈ اور حارث کی تیار کردہ ٹیکنیکی رپورٹ، سب کچھ عدنان عباسی ہر تصویر کو بڑی توجہ سے دیکھتے رہے۔ کبھی نوٹ بناتے، کبھی کسی تاریخ پر نشان لگاتے اور کبھی خاموشی سے سوچ میں ڈوب جاتے۔ کافی دیر بعد انہوں نے فائل بند کی اور کہا، یہ تمام شواہد بہت اہم ہیں، لیکن اگر ہم مضبوط بنیاد پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ہمیں مزید سرکاری ریکارڈ درکار ہوگا۔ پھر انہوں نے مرحلہ وار منصوبہ میرے سامنے رکھا۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے مجھے سائبر کرائم یونٹ میں باضابطہ شکایت درج کروانی ہوگی تاکہ فون اور مالی سرگرمیوں کی سرکاری تحقیقات شروع ہو سکے۔ دوسرا، بینک جا کر اپنے اکاؤنٹس کی مکمل سیکیورٹی بحال کرنی ہوگی اور ہر قسم کی غیر مجاز رسائی ختم کروانی ہوگی۔ تیسرا، تمام اصل دستاویزات کو محفوظ مقام پر منتقل کرنا ہوگا تاکہ کسی کو ان تک دوبارہ رسائی نہ مل سکے۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ
فی الحال اذان اور ثانیہ کو کچھ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ مجھے ان کی سرگرمیوں کا علم ہو چکا ہے۔ میں نے پوچھا اگر وہ سب کچھ ماننے سے انکار کر دے تو؟ عدنان صاحب چند لمحے خاموش رہے، پھر بولے، اس صورت میں قانونی اپنا راستہ اختیار کرے گا، لیکن کبھی کبھی حقیقت سامنے رکھنے سے لوگ اپنی غلطی تسلیم بھی کر لیتے ہیں۔ فیصلہ اس وقت کیا جائے گا جب ہمارے پاس تمام ثبوت مکمل ہو جائیں گے۔ ان کی باتوں سے میرے دل کو پہلی بار حقیقی اطمینان ملا۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں اب اندھیرے میں ہاتھ پاؤں نہیں مار رہی، بلکہ ایک واضح راستے پر چل رہی ہوں۔ دفتر سے نکل کر میں سیدھی سائبر کرائم یونٹ پہنچی۔ وہاں ایک خاتون تفتیشی آفیسر نے میری پوری بات تحمل سے سنی۔ انہوں نے میرے فون سے حاصل شدہ شواہد، بینک ریکارڈ اور دیگر معلومات کا جائزہ لیا۔ گفتگو کے دوران انہوں نے کئی اہم سوالات کیے اور ہر تفصیل نوٹ کی۔ آخر میں انہوں نے کہا، محترمہ زینب، آپ کی شکایت باضابطہ طور پر درج کی جا رہی ہے، لیکن ابھی خاموش رہنا بہت ضروری ہے۔ ہمیں مکمل ریکارڈ جمع کرنے دیجیے۔ جتنا زیادہ ثبوت ہوگا اتنا ہی مضبوط مقدمہ بنے گا۔ انہوں نے مجھے ایک رجسٹریشن نمبر دیا جسے میں نے فوراً محفوظ کر لیا۔ وہاں سے نکلنے کے بعد میرا اگلا پڑاؤ بینک تھا۔ برانچ میں داخل ہوتے ہی مینیجر کامران شاہ نے مجھے پہچان لیا۔ وہ برسوں سے ہمارے خاندان کے مالی معاملات سے واقف تھے۔ جب میں نے انہیں پوری صورتحال بتائی تو ان کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ یہ انتہائی تشویشناک بات ہے، انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ فوراً میرے اکاؤنٹ کی تفصیلات نکلوائی گئی۔ چند منٹ بعد معلوم ہوا کہ میرے اکاؤنٹ کے ساتھ واقعی ایک اضافی رابطہ نمبر منسلک تھا، جس کی منظوری کا کوئی واضح ریکارڈ موجود نہیں تھا۔ وہ نمبر اذان کے زیر استعمال موبائل سے مطابقت رکھتا تھا۔ کامران شاہ نے اسی وقت وہ نمبر ہٹوا دیا اور اکاؤنٹ پر خصوصی حفاظتی ہدایت درج کروا دی۔ پھر انہوں نے مزید تفصیلی ریکارڈ منگوایا۔ جب رپورٹ میرے سامنے رکھی گئی تو میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، پر مشکوک لین دین کے ساتھ ایک ہی ڈیوائس آئی ڈی بار بار ظاہر ہو رہی تھی۔ ہر منظوری تقریباً ایک ہی مقام سے کی گئی تھی، اور سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ کچھ منتقلیاں انہی دنوں میں ہوئی تھی۔